حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح بخاری میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا المرء ما من احب، آدمی قیامت کے دن ان کے ساتھ ہوگا جس سے محبت کرے گا. اللہ اکبر. حضرت حسن فرماتے ہیں رضی اللہ، ہمیں اتنی خوشی ہوئی کہ اس سے پہلے اتنی خوشی کبھی ہوئی نہیں. کیوں؟ اس لیے خوشی ہوئی کہ آپ نے فرمایا المرء ما من احب، قیامت کے دن آدمی اس سے ہوگا جو اس سے محبت کرے گا. ہمارے اعمال کا کیا تقابل ہے نبی علیہ السلام کے اعمال سے؟ ہمارے ایمان اور ہمارے عمل کا کیا تقابل ہے حضرت ابوبکر اور عمر کے ایمان اور ان کے عمل سے؟ ہمارا ان کے ساتھ کوئی تقابل نہیں ہے، ہم ان جیسے نہیں ہیں، لیکن ہم ان سے محبت کرتے ہیں اور اللہ سے امید رکھتے ہیں آپ کے اس فرمان کے مطابق کہ اللہ ہمیں ان کے ساتھ اٹھائے گا. ہم گنہگار ہیں بالکل اسی طرح، ہمارے ایمان بھی کمزور، ہمارے اعمال بھی ناکارا، لیکن تمام صحابہ سے، اہل بیت سے ہم محبت کرتے ہیں. الہ العالمین، آپ نے پیارے پیغمبر کے فرمان کے مطابق اسی محبت کے صلے میں ہمیں ان کی قیامت کے دن رفاقت نصیب فرما. اللہ ہمیں صحابہ کا ہم نوا، ان کا ساتھی، ان کا رفیق، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی موافقت میں ہمیں قیامت کے دن ایک جگہ جمع کرے جنت الفردوس میں.